کمشنر میر پردویین چودھری مختار حسین نے میونسپل کارپوریشن کے آفیسران کو ہدایت کی ہے کہ میونسپل کارپوریشن کا کوئی سینیٹری ورکر گھروں میں کام نہیں کرے گا، سینیٹری ورکر سے سڑکات، گلیوں اور محلوں کی صفائی کا 100% کام لیا جائے گا۔ کمشنر میر پردویین چودھری مختار حسین نے ضلع انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن کے افسران کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہر بھر میں ہر قسم کی تجاوزات کرنے والوں سے سختی سے نپٹا جائے اور ان کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے۔ شہر میں جگہ جگہ ریڑیاں کھڑی کر کے عوام الناس کے لیے رکاوٹیں پیدا نہ ہونے دی جائیں۔ شہر کی صفائی ستھرائی میونسپل کارپوریشن کی بنیادی ذمہ داری ہے، اس میں کسی قسم کی کوتاہی یا لاپرواہی نہ برتی جائے، میرپور شہر کی خوبصورتی کے حوالے سے تمام ممکنہ اقدامات اٹھائے جائیں۔ کمشنر چودھری مختار حسین نے کہا کہ میونسپل کارپوریشن میرپور آزاد کشمیر کی سب سے بڑی کارپوریشن ہے اور میرپور شہر کو ریاست میں خاص اہمیت حاصل ہے، اس شہر کی صفائی ستھرائی کے حوالے سے نظم و نسق بھی مثالی ہونا چاہیے۔